بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، سب دوستوں کو ہمارے چینل پر نور میں خوش آمدید۔ دوستو آج ہم آپ کے لیے بہت ہی انٹرسٹنگ ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوئے ہیں، تو دوستو امید ہے کہ آج کی ویڈیو آپ کو بہت پسند آئے گی۔ تو دوستو ہماری ویڈیو کو لائک بھی کریں اور ساتھ میں ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور بیل کے نشان کو بھی پریس کریں تاکہ آپ کو ہر نئی آنے والی ویڈیو ملتی رہے۔ ناظرین آج ہم آپ کو ایک ایسے وظیفے کے بارے میں بتائیں گے کہ جس سے کہ پڑھنے سے بہت سی مشکلات کا انشاءاللہ آپ کو حل ملے گا۔ ناظرین یہ اللہ تعالیٰ کا ایک صفاتی نام ہے، اس کی چھ خصوصیات ہیں۔ ناظرین المصورو اس کے معنی ہے صورت بنانے والا۔ ناظرین اللہ تعالیٰ بہترین صورت بنانے والا ہے۔ نمبر ایک، اگر کوئی شخص 7 دن تک روزہ رکھے اور غروب آفتاب کے بعد افطار سے پہلے 21 بار یہ اسم مبارک پڑھ لے اور دم کرے اور پانی بانچ عورت کو پلائے تو انشاءاللہ اس کا بانچ پن دور ہو جائے گا۔ نمبر دو، جو اپنے بستر پر آ کر 7 بار یہ اسم پڑھے تو اللہ تعالیٰ اسے نیک نرینہ صالح اولاد دے گا۔ نمبر تین، اس کا باکثرت ذکر کرنے سے ضائع عجیبیہ کا ایجاد آسان ہو جاتا ہے۔ نمبر فور، جو اس کا باکثرت ورد کرے گا اس کی ہر مشکل اللہ تعالیٰ آسان فرمائے گا۔ نمبر فائیو پہ ہے، جو کوئی وضو کرنے کے بعد شہادت کی انگلی سے اس اسم کو اپنی پیشانی پہ لکھے تو جس سے ملاقات کرے وہ اس کا دوست ہو جائے۔ نمبر سکس پہ ہے، جو اسے پانی پر دم کر کے پیئے اور تو وہ بہت ہی اعلیٰ مرتبہ پائے گا۔ ناظرین امید ہے آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئے گی۔ اس ویڈیو کو اپنے دوستوں میں لازمی شیئر کریں۔ انشاءاللہ ایک بہت ہی پیارے سی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے۔ دوستو اگر آپ کسی بھی مسائل کے بارے میں حل چاہتے ہیں، کوئی روحانی مسئلہ ہو تو آپ ہمیں میسج کر سکتے ہیں، کمنٹس باکس میں لکھ سکتے ہیں، انشاءاللہ ہم آپ کو ویڈیو اپلوڈ کریں گے۔ دوستو ایک بہترین ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں۔ ناظرین نیکسٹ ہم ویڈیو اپلوڈ کرنے والے ہیں، جو کند ذہن لوگ ہیں، بچے جو کہ پڑھتے ہیں لیکن ان کا ذہن تیز نہیں ہوتا، تو ان کے لیے بھی ہم وظیفہ اپلوڈ کر رہے ہیں۔ انشاءاللہ آپ کو ویڈیو پسند آئے گی۔ دوستو ہمیں آپ کی رائے کا انتظار رہے گا۔ انشاءاللہ ایک پیاری سی ویڈیو دوبارہ حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔